जी, लखनऊ इंडिया से कॉल फरमाया है। लखनऊ से कॉल फरमाया। खैरियत से हैं आप भाई? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी खैरियत सुनना चाहते हैं। अल्लाह का एहसान है जनाब, हुक्म करें भाई। जी अल्लाह साहब, हम आपको 4 सालों से सुन रहे हैं लगातार। अच्छी बात। जी जी। तो सर जी, बहुत सी हमने आपकी वीडियो देखी है, लेकिन हम्म। 2-3 सवाल हमारे जो है सर जी हैं, और हमें जी उम्मीद है कि आप इसका बेहतर जवाब दे देंगे। सर जी, हम आपकी वीडियो सुनते हैं लगभग 4 सालों से, जी जी। और इससे पहले जो है शिया जो आलम हैं, जैसे कि अल्लामा आसिफ रज़ा अलवी साहब, और जो शहीद कर दिए गए अल्लामा नासिर अब्बास साहब पाकिस्तान के, जी। तो उनकी एक दो बातें होती थी सर जी, हम सुनते थे। उसके बाद में हमने आपको सुनना शुरू किया। क्यों अगर भाई? हम अपने दोस्तों में कहीं कहीं हेलो उनको क्यों छोड़ दिया भाई? सर जी, हम आपकी जब बातें सुनते हैं उनसे तो क्यों हमें पता बेवफाई की चलता है है कि भाई? हक। शहनशाह को नहीं सुनते? मिस्टर शहनशाह। जी, शहनशाह हुसैन नकवी साहब को भी सुना हमने है। हाँ, उनको कितना, उनको ज्यादा नहीं सुनते सर जी, या ज्यादा सुनते हाँ, हैं? नहीं नहीं सर जी, अब तो फिलहाल जब भी हम यूट्यूब खोलते हैं या फेसबुक तो खोलते हैं, तो आप ही का वीडियो देखते हैं सर जी। चलें भाई, ठीक है, थैंक यू सर। सर जी, हम दीन हक के अहले बैत इस्लाम की तरफ हम आना चाहते हैं। अगर आप इजाज़त दे तो हम 2-3 सवाल कर लें आपसे। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। सर जी, हम अगर दोस्तों में अपने बैठते हैं, अगर कुछ हम बात छेड़ते हैं मौला अलैहिस्सलाम की, अगर हम कोई तारीफ करते हैं, हम्म। तो वो हमसे यही कहते हैं कि तुम शियों का बयान सुनते हो कि जिन्होंने गद्दारी की थी। तो हम कहते हैं कि गद्दारी उन्होंने नहीं की थी। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मैं तुम में वो चेहरे देख रहा हूँ जिन्होंने जो है दोशे नबी पे मुझे सवार देखा था, हम्म। और हुसैन मिन्नी की हदीस सुनी थी। तो कहते जी जी। नहीं कि इन्होंने कूफा में धोखा दिया था। तो सर जी, इस मसले पे हमारे पास में कोई जवाब नहीं रहता। माजरत चाहते हैं अगर आपको कोई ये बात लगी हमारी सच्ची। तो कूफा वालों ने दिया है ना भाई, उसमें क्या फर्क पड़ता है? उसमें हमारा क्या कसूर है? नहीं, कहते हैं कि ये शियाने अली में से थे वहाँ पे। तो उसमें से एक अल्लामा आसिफ रज़ा अलवी साहब हैं, तो वो बयान कर रहे थे, तो उन्होंने कहा था सिर्फ एक बूढ़ी औरत औरत ने जो है जनाब मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम के लिए दरवाज़ा खोला था, बाकी सबके दरवाजे हम्म। बंद थे। हम्म। देखें, ये जो तारीख में लिखा गया कि अहले इराक शियत है, वो इस माने में शिया नहीं थे कि वो अहले बैत अलैहिमुस्सलात वस्सलाम को बिन्नस इमाम मानते थे। वो शिया इसलिए कहलाते थे कि वो उस्मान के मुखालिफ थे, बनी उमैया के मुखालिफ थे। उस ज़माने में एक इस्तिलाह था, शियों उस्मान का शिया, यानी जो अहले शाम थे वो उस्मान का शिया कहलाते थे। अब ये इस्तिलाह ख़त्म हो चुका है, अब कोई उस्मान का शिया नहीं कहा जाता। लेकिन उस ज़माने में ये इस्तिलाह था उस्मान का शिया। उस्मान का शिया कौन था? यानी बनी उमैया को मानने वाले वो लोग जो पहली बात है कि उस्मान की खिलाफत उस्मान के दौर में उस्मान के हक में थे, और एक वो थे कि उस्मान के मुखालिफ थे, यानी उन लोगों ने जो उस्मान के खिलाफ बगावत की और उस्मान को मदीने में कत्ल किया, ठीक है ना। उनके मुकाबले में उस्मान के जो सपोर्टर थे वो उस्मान के शिया कहलाते थे। यही लोग जिन्होंने उस्मान को कत्ल किया, इन लोगों की एक बड़ी तादाद ने, और जिन लोगों ने उस्मान को कत्ल नहीं किया उनके एक बड़ी तादाद ने अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम से बैअत की इन लोगों ने बाद में, ठीक है ना। और ये इराक में रहते थे, इनकी अक्सरियत इराक में थे, कूफे में थे। ये लोग इस तरह ये कहलाते तो थे कि शिया अहले बैत अलैहिस्सलाम, यानी अहले बैत अलैहिस्सलाम की पार्टी। लेकिन इस तरह नहीं थे कि ये अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को खलीफा मानते थे बिन नस, इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खलीफा बिन नस मानते थे। नहीं, ये मोहब्बत का इजहार करते थे और उस्मान के मुखालिफ थे, मुआविया के ये मुखालिफ थे, समझ में आ रही, बनी उमैया के मुखालिफ थे। अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खलीफा मानते थे, अबू बकर उमर को भी अफजल मानते थे, खलीफा मानते थे। तो इन लोगों को उस जमाने में शिया कहा जाता था, और इन लोगों ने गद्दारी की इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से। अलबत्ता जिन लोगों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को दावत दी है कूफा आने की, उसमें एक बहुत बड़ी तादाद खुद बनी उमैया किया। बनी उमैया के अकाबर उस जमाने में कूफा में रहते थे, उन्होंने भी दावत दी थी। तो बनी उमैया ने भी दावत दिया, कूफे वालों ने भी दावत दी है। कूफे वालों में एक बहुत बड़ी तादाद है उन लोगों की, अक्सरियत उन्हीं की है जो शिया कहलाते थे। लेकिन वो शिया, मसलन एक शख्स है ना, आपका नाम है क्या, इमरान है ना, ठीक है ना भाई, आप क्रिकेट का ऑलराउंडर हैं भाई, पाकिस्तानी टीम के नहीं आप सर। कप्तान रह चुके हैं, नहीं सर। पाकिस्तान के वजीर आजम आप रह चुके हैं,
نہیں سر نہیں. وہ اور عمران ہے بھائی, وہ اور ایک دوسرا عمران ہے, ٹھیک ہے نا, آپ اور عمران ہے, آپ کا نام ایک ہے لیکن آپ ایک اور عمران ہے لکھنؤ والے, وہ دوسرا ایک عمران ہے, عمران خان نیازی پٹھان, جو ہاف پنجابی ہاف سمجھ پٹھان گیا بنا سر ہے نا. جی. ہاں, تو یہ جو شیعہ جی کہا سمجھ جاتا گیا ہے سر. بھائی, یہ سب شیعہ جو ہیں, ہاں اس زمانے میں شیعوں کا جو اصطلاح ہے, شیعوں کا جو اصطلاح ہے, سب اس طرح نہیں تھا کہ جو بھی شیعہ ہے وہ اہل بیت علیہ السلام کو بالنص امام مانتا ہے. وہ بہت سارے مولا ہیں علی جو کو بھی ابو بکر, مانتے تھے اور آپ سن لو نا, اب ابو بکر عمر کو خلیفہ برحق مانتے تھے, اور عثمان کے مخالف تھے, معاویہ شام والوں کے مخالف تھے, علی علیہ السلام کو خلیفہ برحق مانتے تھے اس لیے کہ بیعت ہوئی ہے ان سے, نہیں یہ کہ اس لیے کہ وہ بن منصوص ہے. اچھا, اس کو شیعہ کہا جاتا تھا, اس کے مقابلے میں شیعہ عثمان تھے جو شام والے بنی امیہ والے تھے. اچھا, اب ایک اور بھی کیٹیگوری ہے, ان کو بھی شیعہ کہا جاتا تھا اس زمانے میں, وہ تھے جو اہل بیت علیہ السلام کو بالنص امام مانتے تھے, ٹھیک ہے نا, وہ خواص شیعہ تھے, وہ بہت قلیل تعداد میں تھے, وہ لوگ کم تھے, جو ہماری طرح اہل بیت علیہ السلام کو امام مانتے ہیں, معصوم مانتے ہیں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جانشین مانتے ہیں, اور ابو بکر عمر کو غاصب مانتے تھے, وہ کم تھے. ان لوگوں نے غداری نہیں کیا. غداری کن لوگوں نے کیا ہے؟ عراق والے, جو در حقیقت عمری تھے, اہل سنت تھے, اور شیعہ کہلاتے تھے. ایک اصطلاح صرف ایک اصطلاح کے طور پر. ملاحظہ فرمائیے, میں آپ کی خدمت میں کچھ دلائل پیش کرتا ہوں. یہ کتاب ہے تہذیب التہذیب للحافظ ابن حجر الاسقلانی, جزء اول, چاپ حیدرآباد دکن سنہ 1325 میں حیدرآباد دکن میں چھپی ہے. یہاں پر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 94 میں فرماتے ہیں, فالتشیع فی عرف المتقدمین هو اعتقاد تفضیل علی علی عثمان وأن علي عليه السلام كان مصيبا في حروبه وإن مخالفه مخطئ مع تقديم الشيخين وتفضيلهما. تشیع متقدمین کے عرف میں یہ تھا کہ عثمان علی علیہ السلام عثمان سے بہتر ہیں, اور علی علیہ السلام اپنے جنگوں میں حق پہ تھے, اور ان کے مخالف خطا پر تھے, یعنی معاویہ وغیرہ خطا پر تھے, مع تقدیم الشیخین وتفضیلهما, شیخین حق پر ہیں, ان کی خلافت بھی صحیح ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ تشیع جو ہے ایک کیا ہے, ایک مشترک اسم, اشتراک اسمی ہے, جیسے آپ کا نام عمران ہے, ٹھیک ہے نا, آپ پاکستان کے وزیر, آپ پاکستانی ہی نہیں, آپ ہندوستانی ہیں, آپ کہاں اور دوسرا عمران کہاں, ٹھیک ہے نا, اس طرح, ٹھیک ہے. سر جی ہم حافظ قرآن ہیں. ہم نے دیوبندی مدرسے سے جو ہے فراغت کی تھی, لیکن ہم نے دور نہیں کیا تھا, کچھ ایسے حالات آ گئے تھے کیونکہ ہمارے ماں باپ بھی نہیں ہیں, اور پھر کچھ پریشانیاں آ گئی تھی, تو ہم جو ہے کچھ بگڑ بھی گئے سر جی. ہم نے دہرانا بھول گئے تھے. تو دراصل ہمیں اس وقت قرآن شریف یاد بھی نہیں ہے, اور ہمارے میں عالم لوگ کہتے ہیں کہ جو قرآن شریف یاد کر کے بھول جاتا ہے تو قیامت کے دن وہ اندھا اٹھایا جائے گا یا خنزیر کی شکل میں اٹھایا جائے گا. تو اس حوالے سے سر جی اگر آپ اہل کے پاس بیت میں علیہ قرآن السلام کے احادیث میں میں نے یہ نہیں دیکھا کہ اندھا یا بہرا ہو جائے, یہ ندامت ہوگی. اہل بیت علیہ السلام کے احادیث میں ہے کہ اس کو پشیمانی ہوگی, ندامت ہوگی, حسرت ہوگا, جو قرآن بھول چکا ہے, ٹھیک ہے نا. جی حفظ کر کے سر جی بھول چکا ہے, جو وہ حفظ کر کے بھول چکا ہے, جی. قیامت کے دن افسوس ہوگا, پشیمانی ہوگی. اب خنزیر کے شکل میں اٹھایا جائے گا یا اندھا ہوگا, وہ میں نے نہیں دیکھا کسی شیعہ حدیث میں. شیعہ حدیث میں یہ ہے کہ وہ ندامت ہوگا, حسرت ہوگا اس کو بہت بڑی. جی جی سر جی, آخری ہماری حسرت تھی, اگر آپ ہمیں کلمہ پڑھا دیتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ. واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. واشہد ان علیا امیر المؤمنین. واشہد ان علیا امیر المؤمنین. وامام المتقین. وامام المتقین. خلیفۃ اللہ. خلیفۃ اللہ. وخلیفۃ رسولہ. وخلیفۃ رسولہ. ووصیہ بلا فصل. ووصیہ بلا فصل. واشہد ان فاطمۃ الزہراء. واشہد ان فاطمۃ الزہراء. سیدۃ نساء العالمین. سیدۃ نساء العالمین. واشہد ان الحسن والحسین. واشہد ان الحسن والحسین. وعلی ابن الحسین.
وعلي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي والحسن بن علي والإمام المهدي والإمام المهدي ابن الحسن الزكي ابن الحسن الزكي حجج الله حجج الله وخلفاء الله وخلفاء الله وخلفاء رسوله وخلفاء رسوله وأوصياؤه وأوصياؤه وأئمة الهدى وأئمة الهدى بهم أتولى بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ ومن أعدائهم أتبرأ إلى الله. إلى الله. آج سے میں 14 معصومین علیہم السلام کا آج سے میں 14 معصومین علیہ السلام کا 12 ائمہ علیہم السلام کا 12 ائمہ علیہم السلام کا پنجتن پاک علیہم السلام کا پنجتن پاک علیہم السلام کا محمد و آل محمد علیہم السلام کا محمد و آل محمد علیہم السلام کا علی و آل علی علیہم السلام کا علی و آل علیہم السلام کا غلام ابن غلام ابن غلام ہوں. غلام ابن غلام ابن غلام ابن غلام ان کی اطاعت اور ان کی نصرت اور ان سے محبت میرا دین ہے. ان کی اطاعت و ان کی نصرت اور ان کی محبت میرا دین ہے. ان کے دشمنوں پر بے شمار لعنت بھیجتا ہوں. ان کے دشمنوں پر بے شمار لعنت بھیجتا ہوں. ان کے قاتلین پر اور ان کے منکرین پر بے شمار لعنت بھیجتا ہوں. ان کے قاتلین پر اور ان کے نامنکرین پر بے شمار لعنت بھیجتا ہوں. مرجعیت ولایت فقیہ پہ لعنت بھیجتا ہوں. مرجعیت ولایت فقیہ پہ بے شمار لعنت بھیجتا ہوں. اللہ آپ کو عزت دے، اللہ آپ کو سلامتی دے میرے بھائی. ویلکم ٹو دا ہاؤس آف زہرا السلام اللہ علیہ. اہل بیت علیہ السلام کے گھر میں خوش آمدید. جی السلام علیکم سر. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ کو عزت دے. تھینک یو سر.